وزیر خزانہ اسد عمر نے کہا ہے کہ الیکشن سے پہلے پیپلز پارٹی سے اتحاد کی مخالفت کیوں کرتا تھا۔ رپورٹ پڑھنے کے بعد اب لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں اسد عمر نے کہا کہ جی آئی ٹی رپورٹ پڑھنے کے بعد سب کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنے ایک بیان میں پنجاب کے سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے کہا کہ شہباز شریف کا علی بابا اور 40 چور قابو میں آ گئے ہیں، آصف زرداری کی سندھ کارڈ کھیلنے کی کوشش ناکام ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ جی آئی ٹی کے الزامات کا جواب دینے کے بجائے بغلیں جھانک رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا سندھ میں وہی اشر ہوگا جو نواز لیگ کا پنجاب میں ہوا۔